الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا قال الله تعالى
حبيبه صلى الله عليه وسلم مخبرا وآمرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. دروشی پڑھ لیں تو درود پاک پڑھ لیں سارے احباب ایک مرتبہ بلند آواز سے. الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. سورہ حشر کی میں نے پہلی آیت پڑھی ہے. سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض. آسمانوں اور زمین کے اندر جو کچھ بھی ہے وہ اللہ کے لیے تسبیح پڑھتا ہے, تسبیح بیان کرتا ہے. وہو العزیز الحکیم, اور وہ اللہ غالب ہے, حکمت والا ہے. تو میرا موضوع جو ہے وہ ہے تسبیح. ہم نے لوگوں کے ہاتھوں میں تسبیح دیکھی, کوئی 100 کی ہے, کوئی 10 کی ہے, کوئی 1000 کی بھی ہے تسبیح. ایک تو یہ بات بھی آ جائے گی کہ یہ تسبیح اس انداز میں پڑھنا چاہیے یا نہیں. دوسرا یہ ہے کہ تسبیح کا مطلب کیا ہے. بعض مرتبہ ہم جانتے نہیں اور کسی کو مذاق کر بیٹھتے ہیں. ہمیں نہیں پتا ہوتا کہ ہم نے مذاق کیا کیا ہے, اور وہ خدا اور خدا کے رسول کو پسند بھی ہے وہ بات یا نہیں. مثلا ہارون رشید بیٹھا ہوا تھا اور اس کا ایک دوست آیا تھا. اب اپنی اپنی طبیعت ہے, کئی آدمی جو ہے وہ آلو نہیں کھاتے, چاول نہیں کھاتے, کوئی شے نہیں کھاتا. جو جائز چیزیں ہیں وہ حلال. تو ہارون رشید نے یہ بات کی, اس نے کہا کدو پکا کے, اس نے وہ روز کھاتا تھا کدو, جس کو آپ کیا کہتے ہیں, اس لیے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ بڑا پسند تھا. حالانکہ وہ بادشاہ تھا, سب کچھ کھا سکتا تھا, لیکن اس کو یہ بڑا پسند تھا کہ حضور نے پسند کیا. اس نے جب سامنے پلیٹ آئی کدو کی, تو وہ جو تھا نا مہمان, وہ تو یہ سوچ کر گیا تھا کہ بادشاہ کے ہاں جانا ہے, وہاں تو پتہ نہیں کیا کیا ہوگا. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پسندیدگی کو ہارون رشید نے کہا کہ بھائی حضور کو کدو بڑا پسند. اس کے منہ سے نکل گیا جی مجھے تو کوئی پسند نہیں. اس نے کہا تلوار لاؤ, گلا کاٹ دو اس کا. اس نے کہا کیا ہے, ویسے کوئی کہہ دینا کہ مجھے کدو پسند نہیں تو کوئی بات نہیں, لیکن جب ایک آدمی کہے حضور کو پسند ہے, اس کے مقابلے میں آپ کہیں مجھے پسند نہیں, تو پھر معاملہ اور ہو. اسی طرح کوئی تسبیح کرتا ہے تو ہم چھڈو جی نہ تسبیحاں, ہر ویلے تسبیح کھڑکاندے پھرتے ہیں, ہمیں نہیں پتا ہوتا ہم نے بات کیا کی. تسبیح کا معنی ہے پاکیزگی بیان کرنا, اور جس کی ہم تسبیح بیان کرتے ہیں وہ اللہ ہے. اس کے کئی الفاظ ہیں, سبحان اللہ آپ کہتے ہیں, کبھی سبحان ربی العظیم کہتے ہیں, کبھی سبحان ربی العالی کہتے ہیں, کبھی آپ نماز تراوی میں پڑھتے ہیں سبوح قدوس ربنا ورب الملائکۃ والروح سبوح, یہ بھی تسبیح ہے. تو جس کی آپ تسبیح بیان کرتے ہیں وہ تمام عیبوں سے پاک ہے, پہلی بات تو یہ.
ہم اس کو پوری کائنات میں پاکیزہ مانتے ہیں. اس لیے سبحانک اللہ یہاں سے نماز شروع ہوتی ہے. اے بندے جب تو میری بارگاہ میں عبادت کے لیے آئے تو شروع یہاں سے کر, میری پاکیزگی بیان کر. تیرا یہ عقیدہ ہونا چاہیے میں پاک ہوں, صاف ہوں اور پوری دنیا کو پاک کرنے والا ہوں. تیرا یہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ میں بے عیب ہوں, مجھ میں کوئی نقص نہیں ہے, کوئی عیب نہیں ہے. تیرا یہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ میں بے عیب بھی ہوں اور عیب کا امکان بھی نہیں ہے. یہاں یہ ہوتا ہے کہ فلاں ولی اللہ ہے, بڑے اچھے ہیں, لیکن گناہ کا امکان ہے, یہ کر سکتے ہیں, کسی وقت بھی ان سے گناہ ہو سکتا ہے, معصوم تو نہیں ہے. لیکن اللہ تعالی کی ذات وہ ہے جو بے عیب ہے اور اس میں کبھی امکان بھی نہیں ہے کسی برائی کا, کہ کبھی بھی اللہ سے برائی سرزد ہو. اللہ تعالی جل شانہ, ان اللہ علی کل شیء قدیر, اللہ ہر چیز پر قادر ہے. تو کیا اللہ تعالی سے برائی سرزد ہو سکتی ہے؟ جب آپ کا ذہن یہ ہو کہ اللہ سے یہ کام برا ہو سکتا ہے تو پھر وہ آپ اس کی تسبیح نہیں بیان کر رہے. تسبیح کے لیے شرط یہ ہے کہ آپ کے ذہن میں عقیدہ ہو کہ اللہ پاک صاف ہے, بے عیب ہے, سب اچھائیاں اس کے لیے ہیں اور سب برائیاں ہمارے لیے ہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ارشاد بھی فرمایا کہ جتنی نیکیاں ہیں کہو کہ وہ اللہ کی طرف سے ہیں اور جو گناہ ہے وہ ہمارے اپنی طرف سے. اسی لیے بعض یہ پیران کرام بیچارے ان پڑھ ہوتے ہیں نا. یہاں ایک پیر ہمارے محلے میں ہے, وہ دعا مانگ رہے تھے ماشاء اللہ, ان کو کون سمجھائے, ان کے ماننے والے قربان ہوتے ہیں ان پر روپے وارتے ہیں. جتنا ان پڑھ ہوگا اتنا پیر کامیاب ہے, پڑھ جائے گا تو پھر شاید وہ قرآن حدیث کی بات کرے, وہ پسند نہیں ہوتی لوگوں کو. تو بعض یوں دعا مانگتے ہیں کہ یا اللہ نیکی کی توفیق دے, بڑی شاندار دعا ہے. اس نے یہ دعا مانگی تھی کہ یا اللہ ہمیں برائی سے بچنے کی توفیق دے. اب یہ ناجائز ہے, بظاہر اس کا معنی تو ٹھیک ہے نا کہ یا اللہ ہمیں برائی سے بچنے کی توفیق دے. اس کا مطلب ہے کہ وہ برائی سے بچنے کی اگر توفیق نہیں دیتا تو برائی کرنے کی بھی توفیق وہ دے رہا ہے. لہذا اللہ کے بارے کبھی ایسی دعا نہیں مانگنی چاہیے, یا اللہ ہمیں ہدایت کی توفیق دے نیکی کی. یہ نہیں کہنا کہ یا اللہ برائی سے بچنے کی توفیق دے یا برے کام کی توفیق نہ دے. اللہ کے بارے صرف اچھی بات کرنی ہے کہ یا اللہ ہمیں نیکی کی توفیق عطا فرما, برائی سے بچا. لفظ توفیق کا مطلب یہ ہوگا کہ اللہ برائی کی بھی توفیق دیتا ہے, حالانکہ اللہ تعالیٰ برائی کی توفیق نہیں دیتا. سب اچھے کام اللہ کے لیے, برے کام سب ہمارے لیے. تم بچے آگے جاتے ہو. تو تسبیح کا معنی ہے ہر عیب اور نقص سے پاک اللہ, اس میں امکان بھی نہیں ہے. ٹہر کے چار آدمی ہو جائے تو امکان کی بات کروں گا. ہمارے ہاں ایک مسئلہ رہا ہے امکان قسم, جھوٹ بولنے کا امکان. باقاعدہ کتابیں لکھی گئیں, اہل سنت کو دوسروں کے مناظرے ہوتے رہے. تو رب تعالیٰ فرماتے ہیں کہ سبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض وہو العزیز الحکیم. آسمانوں اور زمین کے اندر جو کچھ بھی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کر رہا ہے. زمین و آسمان کے علاوہ اور کوئی جگہ ہی نہیں ہے, یعنی جو کچھ بھی اس پوری کائنات کے اندر ہے وہ زمین و آسمان ہی کے اندر ہے. انسان ہے, جن ہے, یہ ہوا ہے, پانی ہے, پتھر ہے, شجر حجر ہے, چاند سورج ستارے, یہ سب کچھ جو ہے یہ زمین و آسمان کے اندر ہی ہے.
جب اللہ فرماتے ہیں یسبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض الملک القدوس العزیز الحکیم، جو کچھ بھی زمین و آسمان کے اندر ہے وہ اے اللہ تیری تسبیح بیان کرتا ہے. اللہ کون سا؟ یسبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض الملک القدوس العزیز. کائنات کا وہ مالک، پوری کائنات پر وہ غالب، قدوس وہ تعریف کیا گیا، حکمت والا، غالب آنے والا. تو گویا اے اللہ ساری تسبیح اور ساری تعریفیں تو اس لائق. کدے کدے اسی آیت کریمہ پڑھانے ہیں، کار پڑھانے ہیں نا، کدے کدے ہوندا کی ہو سوا لاکھ مرتبہ قرآن کی ایک آیت کو آپ پڑھتے ہیں، اس کے بعد دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ ہم پر سے فلاں بلا ٹل جائے، فلاں مصیبت سے نجات دے. تو وہ جو آیت کریمہ ہے وہ بھی تسبیح ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت ہے کہ قرآن کے بعد سب سے جو بہتر ذکر ہے وہ تسبیح ہے. تو وہ حضرت یونس علیہ السلام سے کچھ کوتاہی ہوئی، نظر انداز کیا تھوڑی سی بات کو، قوم کو چھوڑ کر کہ جاؤ تم جہاں بھی. اللہ تعالیٰ کو یہ بات ناپسند ہوئی. دریا پار کر رہے تھے کہ ایک مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے، 40 دن تک وہاں رہے. پھر اللہ تعالیٰ ہی نے سبق دیا اور وہ یہ تھا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. یہ آپ پڑھتے ہیں آیت کریمہ. تو گویا جب بھی کوئی مصیبت ہو تو اللہ تعالیٰ جل شانہ کی تسبیح. اب تسبیح ہے کیا؟ اللہ کا ہر ذکر جو ہے وہ تسبیح، اللہ تعالیٰ کا ہر ذکر جو ہے وہ تسبیح میں آتا ہے. تو جب اللہ کا ہر ذکر تسبیح میں، حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ جہاں جہاں قرآن کے اندر لفظ سبحان ہے اس سے مراد نماز ہے. اسی طرح اللہ کا ہر ذکر جو ہے وہ تسبیح ہے، لیکن بہترین الفاظ اس کے سبحان اللہ. جب سارا ذکر ہی اللہ کا جو ہے وہ تسبیح ہے، پھر سوال پیدا ہوتا ہے کہ پھر کون سے الفاظ استعمال کریں؟ اللہ کے لیے تو بڑے استعمال ہے، پورا قرآن اللہ کے الفاظ مشتمل ہے. اس کے لیے سبحان اللہ پڑھیں گے تو یہ بہترین الفاظ ہے، اے اللہ تو پاک ہے، تمام عیوب سے پاک ہے. اب دیکھیں قرآن حضور کی معراج کا ذکر چھیڑتا ہے، سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. یہ بھی سبحان اللہ سے شروع ہوا، سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام. پاک ہے وہ ذات، سب عیبوں سے پاک ہے وہ، جو اپنے بندے کو رات کے مختصر ترین حصے میں مکہ معظمہ سے فلسطین لے گیا. اب یہ کس سے پاک ہے؟ سبحان کا لفظ استعمال ہوگا، مطلب یہ ہے کہ اے بندے اگر میں اپنے نبی کو یہاں سے وہاں تک نہیں لے جا سکتا تو پھر یہ عیب ہے مجھ میں، مجھ میں یہ طاقت اور قدرت کا نہ ہونا عیب ہے. اور چونکہ میں ہر عیب سے پاک ہوں اس لیے فرمایا سبحان الذی، سبحان سے شروع کیا کہ وہ ذات لے گئی جو ہر عیب سے پاک ہوں. ادھر اللہ تعالی جل شانہ کی ذات ہر عیب سے پاک ہے، اللہ نے اپنا پرتو بنا کر محمد مصطفیٰ کو دنیا میں بھیجا اور اعلان کیا کہ دنیا والوں
میں بھی ہر عیب سے پاک ہوں اور میں نے اپنے محبوب کو بھی ہر عیب سے پاک بنایا. اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ اے محبوب تیری شان تو یہ ہے کہ تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہے بری. تیرے جو اوصاف ہیں ان میں کوئی عیب نہیں. بیٹھ جا کتنے بیٹھ رہے تھے. تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہے پری. حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے. عرض کرتے ہیں کہ اے آقا تیرے جتنے وصف ہیں صفات ہیں ان میں کوئی عیب نہیں, بلکہ حضور سامنے بیٹھے ہیں اور منبر کے اوپر ایک صحابی بیٹھے ہیں. انہوں نے عرض کیا کہ میں آپ کی تعریف کرنا چاہتا ہوں. فرمایا اوپر بیٹھ جاؤ, حضور نیچے ہیں. پڑھنے والے پڑھتے ہیں خلقتا مبرئا من کل عیب کأنک قد خلقت کما تشاء. حضرت حسان پڑھتے ہیں کہ اے محبوب خلقتا مبرئا من کل عیب, آپ کو تمام عیبوں اور نقص سے پاک پیدا کیا گیا. کأنک قد خلقت کما تشاء, اے محبوب یوں لگتا ہے کہ آپ کو آپ کی مرضی کے مطابق اللہ تعالی نے پیدا کیا. اگر آپ سے اللہ پوچھتا کہ آپ کو کیسا بنایا جائے, سیدھی سی بات ہے کہے گا ہر کوئی کہ مجھے کوئی مجھ میں نقص نہ ہو. خلقت مبرم من کل عیب کأنک قد خلقت کما تشاء, اے محبوب یوں لگتا ہے کہ اللہ نے آپ سے پوچھ کر آپ کو بنایا. چاہیے تھا نا کہ نبی پاک فرماتے تم کیسی بات کر رہے ہو, اللہ تعالی مجھ سے پوچھے گا. حضور علیہ السلام نے ضرور فرمایا لیکن یوں فرمایا کہ اللہم ایدہ بروح القدس, اے اللہ اس کی جبریل امین کے ذریعے تائید فرما دے. اس طرح بات ہو رہی تھی کہ اللہ تعالی جل شانہ تمام عیبوں سے پاک, اور اللہ نے اپنا پرتو اور ایک سمبل جو ہے بنا کر بھیجا, کہا کہ دنیا والوں مجھ تک بعد میں پہنچنا, میری بعد میں بات کرنا, پہلے میرے بنائے ہوئے محمد مصطفیٰ کے پاس جا کر دیکھ لو ان میں کوئی عیب ہے ایسا. جب وہ بے عیب ہیں اور یقیناً بے نقص ہیں تو پھر کیوں نہ کہیں سبحان اللہ سبحان اللہ کیا شان مدینے والے دا. جب بھی کوئی شے پسند آ جائے تو مسلمان فوراً کہتا ہے سبحان اللہ, اور آقا ہے تو جہاں تو کائنات کے محبوب ترین شخصیت ہے, پھر کیوں نہ پڑے سبحان اللہ سبحان اللہ کیا شان مدینے والے دا. دو جگ بچ ٹھاٹھا مار دائے فیضان مدینے والے دا. سبحان ربی العظیم سبحان ربی الاعلی. بات سبحانہ کی ہو رہی تھی. حضرت جریری رحمت اللہ علیہ کے اللہ کے ولی ہیں, فرماتے ہیں کہ میں نے خواب میں حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کو دیکھا. پوچھا کہ حضرت صاحب اب فرمائیں حال کیا. انہوں نے جواب دیا کہ یہ جو کچھ دنیا میں ہم علم پڑھتے تھے بحثیں کرتے تھے, یہ جو تصوف کی اصطلاحات تھیں, یہ سارے رموز نکات, یہ سارے کے سارے دھرے کے دھرے رہ گئے جب میں یہاں آیا.
اور اگر یہاں کوئی چیز کام آئی تو وہ تسبیح کام آئی، سبحان اللہ کہنا کام آیا، جو میں سحری کے وقت صبح کے وقت اٹھ کر خدا تعالی کی بارگاہ میں سبحان ربی العالی کی تسبیح کیا کرتا ہوں۔ گویا اولیاء کرام کا بھی یہ اعلان ہے کہ اے دنیا والوں، اگر کامیاب ہونا ہے تو رب تعالیٰ کی تسبیح بیان کرو، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کو تسبیح بڑی پسند ہے۔ پھر ذہن میں سوال پیدا ہوتا ہے، سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، زمین و آسمان کے اندر ہر شے جو ہے وہ تسبیح بیان کرتی ہے۔ انسان اور جن کی سمجھ آتی ہے کہ یہ اچھے برے لکھنے والے یہاں فرشتے ہیں، کل کو میزان ہوگا، جہنم میں جائیں گے، جنت میں جائیں گے، سزائیں ملیں گی، جزائیں ملیں گی۔ یہ پتھروں کو، شجر، حجر، درخت، انہوں نے تو کچھ نہیں ہونا، ان کی تسبیح کا کیا فائدہ؟ اس کا جواب یہ ہے کہ یہ جو حجر، شجر، چاند، سورج، ستارے، ہر شے تسبیح بیان کرتی ہے، اس کا انہیں فائدہ نہیں۔ وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتے ہیں، کل قیامت والے دن ان سب ہر شے کی جو تسبیح ہے ان کے نام اعمال میں شامل کر دی جائے گی۔ گویا کہ اے تسبیح بیان کرنے والے، تیری اگر کسی عبادت میں کوتاہی رہ گئی ہے، تیرا میزان اگر اس میں کم کوئی چیز ہے، تو یہ دنیا میں جو جتنی تسبیح ہو رہی ہے، یہ درخت ہے، یہ چاند، سورج، ستارے ہیں، یہ پتھر ہے، ان سب کی تسبیحات تیرے نام اعمال میں شامل کر دی جائے گی۔ تو ایک قدم تو آگے بڑھا، کائنات کا ہر ذرہ جو ہے یہ تیرے لیے تسبیح بیان کر رہا ہے۔ کیونکہ یہ سب جانتے ہیں کہ ہر شے جو ہے وہ انسان کے لیے بنی۔ والذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا، جو کچھ بھی زمین کے اندر ہے اے انسان، تیرے لیے سب جہاں، تیرے لیے اور تو خدا کے واسطے۔ کھیتیاں سرسبز ہیں تیری غذا کے واسطے، جانور پیدا ہوئے تیری وفا کے واسطے۔ جانور پیدا ہوئے تیری وفا کے واسطے۔ آج لوگ کام لے رہے ہیں اور کھیتیاں سرسبز ہیں تیری غذا کے واسطے، سب جہاں تیرے لیے اور تو خدا کے واسطے۔ اے انسان، کائنات میں جو کچھ بھی ہے یہ تیرے لیے، لیکن یہ نہ سمجھنا کہ یہ میری خدمت جو کر رہے ہیں، تیرا کوئی کام نہیں ہے۔ اگر کائنات کی ہر شے تیرے تابع کر دی گئی ہے، اس لیے کہ تو خدا تعالی کے تابع ہو جا۔ سبحان کا معنی پاکیزگی ہے، تسبیح بیان کر۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ جس انداز میں ہم تسبیح کر رہے ہیں اللہ اللہ، یہ صورت کہیں پہلے تھی؟ تو اس میں بالکل واضح ہے، حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا حضور کی پھوپھی ہیں، فرماتی ہیں کہ میں ایک دن اپنے گھر میں حضور تشریف لائے تو میں اس وقت کھجور کی گٹھلی ہے گٹکا، یہ 4000 میں نے جمع کی تھی، اور میں اس پر سبحان اللہ پڑھ رہی ہوں۔ اس سے پتا چلتا ہے کہ جس انداز میں ہم لوگ تسبیح کرتے ہیں نا ان کھجور کی گٹھلیوں پر، تو یہ آقا دو جہاں کے دور ہی کا ہے، کوئی نئی بات نہیں۔ پھر صحابہ کرام سے روایت ہے کہ ہاتھ پر تو حضور علیہ السلام کے دور میں لوگ پڑھتے ہیں، ہاتھوں پر پڑھنا، گٹھلیوں پر پڑھنا۔ پھر صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ صحابہ کرام سے ثابت ہے کہ وہ تسبیح جس طرح ہمارے ہاں ہے، پتھر کی ہے، لکڑی کی بنی ہے، اس طرح بھی گن کر پڑھا کرتے تھے۔ گویا یہ تینوں شرطیں جو ہیں، ہاتھ پر، گٹھلیوں پر، تسبیح کے دانوں پر، یا اپنے دل میں، جس انداز میں بھی آدمی اللہ کو یاد کر لے اللہ تعالیٰ کو پسند ہے۔ اور پھر یہ بھی روایت ہے کہ اس میں سب سے بہتر طریقہ ہاتھ پر پڑھنا ہے، اس لیے کہ آپ کی زبان بھی چلے گی اور ہاتھ جو ہے وہ بھی اس میں استعمال ہوگا۔
لیکن اگر یہ احتمال ہو ہزار مرتبہ پڑھنا تو نہیں گنا جاتا، پھر جس انداز میں بھی پڑھ لے، اللہ تعالیٰ کو مقصود پڑھنا ہے، یہ نہیں ہے کہ کس انداز میں آپ نے پڑھا. اس کے آداب تو ہیں کہ سبحان اللہ پڑھیں گے تو منہ صاف ہونا چاہیے، کلی کر کے وضو کر کے پھر خدا کی بارگاہ میں جب آپ کھڑے ہوتے ہیں سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العالی، سبحانک اللہم وبحمدک، پھر خدا تعالیٰ جل شانہ کو اور زیادہ تم عزیز ہو. تو بات ہو رہی تھی کہ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مجھ سے پوچھا تو میں نے جواب دیا کہ سب کچھ یہی دھرے کا دھرا رہ گیا، لیکن جو سحری کے وقت اٹھ کر میں تسبیح بیان کرتا تھا وہ کل کو قبر میں کام آ گیا. غلام خواجہ فرید ہے، قدر ساری رات تو سوئے ہیں، لیکن جب تعلق اس سے پیدا کیا ہے جو یار ہے، اگر وہ جاگتا ہے تو پھر یہ نہیں کہ ایک یار تو سو جائے اور دوسرا جو یار جو ہے وہ جاگتا رہے، یہ نہیں ہو سکتا. وہ اللہ اور وہ یار تو وہ ہے کہ اللہ الحی القیوم هو اللہ الذی لا الہ الا ہو الحی القیوم. اتنا کم سے کم دیا کہ کائنات میں کوئی بھی ایسا انسان نہیں جو یہ کر نہ سکے. تو ایک چادر سترہ پیوند، آپ کہیں یہ غلطی نہ کر بیٹھیں اپنی بیٹیوں کو، وہ نہیں مانے گی. کہ ابا جان وہ فاطمہ الزہرا تھی، گویا کہ وہ انڈائریکٹلی یہ کہہ رہی ہے کہ ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، ہمیں تو 51 جوڑے کم از کم، 101 جو ہیں وہ تو ہونے ہی چاہیے، بسترے 101 جناب، ہر طرح کی لپسٹک جو ہے اس کو 17 رنگ، جیسا سوٹ ویسا جوتا، یہ سارا کچھ ہمیں تو یہ چاہیے. وہاں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے چکیاں دی تو گھر جب یہ لے گئی تو چکی پیسنا تھی، بچے بھی تھے امام حسن حسین جیسے، اب وہ چکی پیس رہی ہیں، ہاتھوں پہ چھالے پڑ کے یہاں سخت ہاتھ ہو گئے. علامہ اقبال نقشہ کھینچتے ہیں، فرماتے ہیں کہ آن ادب پر وردہ صبر و رضا. یہ صبر و رضا کی پرورش پروردہ تھی، آن ادب پر وردہ صبر و رضا، آسیا کرتا، چکی چلا آسیا، آسیا کرتا لب قرآن سرا، ہاتھوں سے چکی چلا رہی ہے اور قرآن زبان پر ہے، ہاتھ سے چکی چل رہی ہے آسیا کرتا و لب قرآن سرا. جب یہ آٹا نکلے گا، روٹی بنے گی، امام حسین کھائیں گے، تو پھر جناب میدان کربلا میں کچھ بھی ہو جائے، امام حسین نے تو یہ آٹا کھایا ہے. جس اولاد نے یہ آٹا کھایا ہو، یزید تو کیا پوری دنیا بھی اگر کہہ دیتی تو وہ کبھی ماننے کے لیے تیار نہ ہوتے. یہ 72 تن تھے، اگر 72,000 بھی جانے قربان کر دینا پڑتی، امام حسین قربان کر دیتے، یزید کے ہاتھ میں ہاتھ نہ دیتے. آسیا کرتا ولب قرآن سرا. ان کی اولاد میں آگے پھر ایک خاتون بیٹے کو دودھ پلاتی ہے، سید زادہ ہے، تو وہ دودھ پلاتے ہوئے صبح جس وقت بھی 15 پارے انہیں یاد تھے، حافظہ تھیں وہ، تو 15 پارے پڑھ دیتی تھی. اب بچے نے وہ
کان تو بدو تو منہ سے پی رہا ہے، وہ کان سے اس نے بچپن سے سنا الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، انہیں ایوہ ہی سنیا ہے، انہوں تو ایوہ ہی یاد ہونا نا. جب وہ پڑھائی کے لیے گیا 15 پارے پڑھ دیے، مولانا نے پوچھا، استاد نے پوچھا کہ بیٹے تم پڑھ کے آئے؟ کہا مجھے بالکل یاد نہیں. کہا یہ کہاں سے پڑھا؟ یہی جواب دیا، جب سے میں پیدا ہوا ہوں میں نے اپنی ماں سے یہی کچھ سنا ہے. جب وہ دودھ پلاتی تھی 15 پارے پڑھ دیتی تھی، 15 پارے پڑھنے والی، قرآن پڑھ کر دودھ پلانے والی جو عورت ہے اس کا بیٹا پھر غوث اعظم بنتا ہے. قرآن پڑھ کر، یہاں چکی چلا کر اور آٹا گوند کر اپنے بیٹے کو کھلانے والی کا بیٹا جو ہے اس کا نام امام حسین بنتا. جب ہاتھوں میں چھالے پڑ گئے، مال غنیمت میں عورتیں مرد جو ہیں وہ آ گئے، غلام اور لونڈیاں، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ لوگوں کا وہ جو مشکیزہ حضور نے دیا پانی کنویں سے بھر کر لاتے اور لوگوں کا کام کرتے، پانی بھرتے تو پانی وہ پیسے ملتے. کہا کہ آپ کے ابا جان کے ہاں بہت زیادہ آج کل مال آیا ہوا ہے، ذرا ایک خادمہ جا کر لے آئے. خاتون جنت حضور کے گھر میں گئیں تو وہاں حضرت عائشہ صدیقہ تھی، حضور موجود نہیں تھے. پوچھا کہ بیٹی کس طرح آئی ہو؟ تو ہاتھ کے چھالے دکھا دی، واپس آ گئی. حضور رات کو آئے، حضرت عائشہ صدیقہ نے انہیں بتا دیا، مفتی مندیار خان صاحب نے واقعہ نقل کر دیا کہ دی خبر زہرا کو اسد اللہ نے کہ بانٹے ہیں قیدی رسول اللہ نے. واپس آ گئی، حضور نے پوچھا کیا عائشہ فاطمہ کیسے آئی تھی؟ تو جواب دیا کہ فاطمہ چھالے دکھانے آئی تھی اور گھر کی تکلیفیں سنانے آئی تھی، اور سن لیا سب کچھ شہ ابرار نے پر کچھ نہ فرمایا میری سرکار نے. وقت گزرتا چلا گیا اور شام ہو گئی، تو شب کو آئے مصطفیٰ زہرا کے گھر اور ہنس کے فرمایا کہ اے جانِ پدر، اے بیٹی کیوں آئی تھی؟ فاطمہ زہرا نے عرض کیا کہ ابا جان میرے ہاتھوں کو دیکھیے، ہاتھ میرے شل ہو گئے ہیں، سارا دن میں نے گھر کا کام کاج بھی کرنا ہوتا ہے، چکی بھی چلانا ہوتی ہے، میرا خامد مزدوری کر کے لاتا ہے، یہ سارا کچھ کرنا پڑتا ہے. میرا بھی خیال تھا کہ جس طرح دوسرے لوگوں کو سہولتیں مل گئی ہیں، ان کے ہاں خادمائیں ہیں، لونڈیاں غلام ہیں، مجھے بھی آپ ایک دے دیں. نبی علیہ السلام کائنات کے مالک و مختار ہیں، آپ نے یوں فرمایا کہ اے بیٹی ہیں یہ خادم، ہیں یہ نہیں کہ نہیں میرے پاس، ہے یہ خادم ان یتیموں کے لیے کہ باپ جن کے جنگ میں مارے گئے، اور تم پہ سایہ ہے رسول اللہ کا، اور بیٹی آسرا رکھو فقط اللہ کا. بیٹی بجائے اس کے کہ تمہیں نوکر دے دوں، کیا میں تمہیں ایسی چیز نہ بتا دوں جو اس سے بہتر ہے؟ عرض کیا ابا جان وہ تو اور بہتر ہے. فرمایا کوئی نوکر نہیں، کوئی چاکر نہیں، کام یہ کرنا ہوں گے، البتہ یہ ہے کہ نماز کے بعد، ایک روایت میں کہ سونے سے پہلے 33 مرتبہ پڑھ لینا سبحان اللہ، 33 مرتبہ پڑھنا الحمدللہ، 34 مرتبہ پڑھنا اللہ اکبر. اے بیٹی ذرا کر کے تو دے. مطمئن ہو کر گھر میں آ گئی،
دو مرتبہ آپ گئی ہیں. ایک روایت میں ہے کہ آپ کے چچا نبی علیہ السلام کے حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ, ان کی بیٹیاں آپ کی چچا زاد بہنیں اور خاتون جنت اکٹھی تھی, انہوں نے بھی کہا جی ہمیں بھی لونڈیاں دے. آپ نے سب کو یہی کہا کہ کیا میں تمہیں ایسی چیز نہ بتا دوں, تمہاری رہنمائی کروں جو اس سے بہتر ہو. کہا ٹھیک ہے, یہ بتا دیا نسخہ. تو کیا سبحان اللہ پڑھنے سے چکی جو ہے وہ پھر, انہوں نے تو مانگا تھا نا کوئی لونڈی دیں خادمائے کہ میں نہ چلاؤں وہ چلائے, یا میں ایک گھنٹہ وہ. بعض روایتوں میں مسلمانوں نے, اللہ کے نیک بندوں نے لکھا کہ جب وہ چکی پیسنے بیٹھی اب بڑی خوش تھی کہ میرے آقا نے بتا دیا, انہیں پڑھنا شروع کر دیا سبحان اللہ سبحان اللہ, اللہ کا ذکر ایسا چھڑا کہ بعض مرتبہ یوں لگا کہ آپ کا ہاتھ جو ہے وہ پرے بھی ہٹ گیا تو چکی جو ہے وہ چلتی رہتی. اس لیے کہ محمد مصطفیٰ نے فرمایا تھا اے بیٹی تیرا حل میں نے بجائے نوکر دینے کے اللہ کا ذکر کرنے پہ چھوڑ دیا ہے, جا سبحان اللہ کہتی چلی جا تیرا کام بن جائے. لیکن یہ تو باتیں بڑی دور کی ہیں. البتہ یہ ضرور ہے کہ جب آپ سبحان اللہ پڑھتی تو ساری تھکاوٹ یوں ہوتا کہ جیسے کام شروع بھی نہیں کیا. لیکن عقیدہ شرط, اس طرح حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ رات کو سوتے مرتبہ یہ پڑھ لیا کرو تو پھر دیکھنا کہ ساری رات یوں ہے کہ اللہ اللہ کرنے میں جیسے گزر جائے. ایک تو نماز کے بعد جیسے پڑھتے ہیں اور دوسرا رات کو. تو یہ تو تھا سبحان اللہ کی بات ہو رہی تھی. پھر یہ ہے کہ یہ جو الفاظ ہیں کیا نبی پاک نے اپنی طرف سے بتائے ہیں؟ روایتوں میں ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اے علی یہ الفاظ خدا تعالی کی طرف سے جبریل میرے پاس لائے تھے. گویا حضرت خاتون جنت کے استفسار پر اللہ تعالی جل شانہ نے جبریل کو بھیجا, اے جبریل جاؤ جا کر میرے نبی کو بتا دو کہ یوں ہاتھ فاطمہ پڑھ لے گی تو بات بن جائے. پھر فاطمہ رضی اللہ عنہ نے ایسا پڑھا کہ عشاء کی نماز پڑھ کے کھڑی ہو گئی. نماز بھی یہاں سے تسبیح سے شروع ہوتی, سبحانک اللہم, یہاں سے رکوع آ گیا تو پڑھا سبحان ربی العظیم, پھر سبحان اللہ, سجدہ آ گیا تو سبحان ربی الاعلی, ایسا سجدے میں گئی. ساری رات گزر گئی, تھکاوٹ ہے ہی نہیں, نیند آتی ہے تھک کے. جوں جوں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں تسبیح پڑھتی چلی جاتی ہیں تھکاوٹ کا پتہ ہی نہیں ہے, نیند بھی پوری ہوتی گئی. یہاں تک کہ رب تعالیٰ کے ساتھ ایسی لگن ہو گئی کہ پتہ ہی نہیں چلا کب رات گزری. دور سے آواز آئی الصلاۃ خیر من النوم, الصلاۃ خیر من النوم, گویا کوئی پکارنے والا اعلان کر رہا تھا کہ سونے والے اٹھ کے جا مسجد میں گر, رحمت ربی ہے تیری منتظر. آنکھوں میں آنسو جاری ہے, سر اٹھایا عرض کیا کہ اللہ ایک رات تو اتنی لمبی بنا دے کہ تیری بندی فاطمہ کا ایک سجدہ ہی پورا ہو جائے. سبحان ربی الاعلی, اس کے بعد الحمدللہ. یہ تو بڑی لمبی بات ہو سکتی ہے نا. الحمدللہ کا معنی یہ ہے, سبحان اللہ کا میں نے عرض کر دیا کہ وہ اللہ پاک ہے, تمام عیبوں سے پاک ہے, اس میں کسی عیب کا امکان بھی نہیں. بعض لوگوں نے یہ کہا کہ خدا جھوٹ بول سکتا ہے, امکان ہے. ان اللہ علی کل شیء قدیر, اللہ ہر چیز پر قادر ہے. دیوبندیوں نے یہ کہا, پہلا اختلاف یہ شروع 1857 سے ہے, باقی بعد کے. مولانا فضل حق خیر آبادی رحمۃ اللہ علیہ, جن کو انگریز نے جزیرہ انڈمان میں سزائے عمر قید کی سزا
کالے پانی کی وہاں وہ شہید ہو گئے. انہوں نے جواب دیا تھا کہ اللہ تعالیٰ سبحان ہے, پاک ہے, وہ بے عیب ہے, اس میں عیب کا امکان بھی نہیں. یہ الگ موضوع ہے. الحمدللہ, اللہ تعالیٰ کے لیے حمد ہے. حمد اور مدہ کسے کہتے ہیں؟ یہ 5-6 منٹ ہے میرے پاس. مدہ کا معنی بھی تعریف کرنا, حمد کا معنی بھی تعریف. فرق یہ ہے کہ مدہ جس کی جائے, زندہ کی بھی مدہ ہوتی ہے اور مرنے کے بعد بھی ہوتی ہے. ایک دوسری شرط اس میں صفت یہ ہونی چاہیے کہ وہ جس کی مدہ کرنی ہے اس کے احسان بھی ہو, نہ بھی احسان ہو تب بھی مدہ ہے, احسان ہو تب بھی مدہ ہے. مدہ زندہ اور مردہ دونوں کے لیے, احسان اس کا ہو یا نہ ہو تب بھی. حمد جو ہے مردے کے لیے نہیں بلکہ زندہ کے لیے. اللہ مردہ نہیں, الحی القیوم, وہ زندہ ہے, زندگی دینے والا ہے. اللہ کی حمد بھی مدہ بھی. جو مر جائے اس کی حمد نہیں. دوسری بات کہ حمد اس کی جس کا احسان ہو. اللہ کا پوری کائنات پر احسان ہے. الحمدللہ رب العالمین, حمد رب العالمین کے لیے اس لیے کہ سارے جہانوں پر اللہ تعالی کا احسان ہے, اور اللہ تعالی جل شانہ ساری کائنات کو زندگی دینے والا ہے. اب دیکھیں, یہ میں نے اور آپ نے اصول وضع نہیں کیا. اصول یہ ہے کہ حمد اس کی ہے جو زندہ ہو, جس کا احسان ہو. اللہ کا تو ہے, تو کیا کوئی اور بھی شخصیت ایسی ہے جو زندہ بھی ہو اور اس کا احسان بھی ہو؟ لفظ محمد حمد اس کے اندر ہے, حامد حمد اس کے اندر ہے, محمود اس کے اندر ہے, احمد اس کے اندر حمد ہے. اللہ نے اپنے محبوب کا نام رکھا محمد. ترجمہ عربی زبان کا لفظ ہے, لغت والے کرتے ہیں کہ الذی یحمد حمدا کثیرا مرۃ بعد مرۃ, وہ ذات کہ جس کی ہر آن میں, ہر گھڑی میں, ماضی میں, حال میں, مستقبل میں, ہر وقت تعریف کی گئی, وہ محمد ہے. دنیا میں نہیں آیا تو اللہ تعالی انبیاء تعریف کر رہے ہیں, آدم نہیں بنے تو اللہ تعالیٰ درود بھیج رہا ہے, قیامت تک لوگ جو ہے وہ تعریف کر رہے ہیں, اللہ تعریف کر رہا ہے, اور سب دنیا ختم ہو جائے گی, اللہ رہے گا, وہ تعریف کرتا رہے گا. تو حضور علیہ السلام کی ذات کے اندر جو ہے وہ تو مجسمہ حمد ہے. تو جس میں حمد ہو وہ زندہ بھی ہوتا ہے. تو زندہ ہے واللہ, تو زندہ ہے واللہ, میری چشم عالم سے چھپ جانے والے. اعلی حضرت. اور رہا احسان, وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, اے دنیا والوں, ہر کائنات کی ہر شے پر میرا محبوب جو ہے احسان فرما رہا ہے, یہ رحمت للعالمین ہے. اور اے مسلمانوں, تم لقد من اللہ علی المؤمنین, مومنوں پر تو اللہ نے بڑا احسان کیا کہ حضور دے دیے. آگے ہے اللہ اکبر. تیسری بات, اللہ سب سے بڑا ہے. اذان شروع یہاں سے ہوتی ہے, اللہ اکبر, 4 مرتبہ 6 مرتبہ نماز میں رکو جائیں, اللہ اکبر شروع کرے, اللہ اکبر اٹھے, اللہ اکبر سجدہ جائے, اللہ اکبر سجدے سے اٹھے, اللہ اکبر. اس طرح یہ سبحان اللہ, الحمدللہ, اللہ اکبر, یہ 3 لفظ میں نے مختصر عرض کیا. اب تینوں میں ایک لفظ قدر مشترک ہے, وہ ہے اللہ. سبحان اللہ, الحمدللہ, اللہ اکبر. تو گویا یہ 3 تسبیحات جو ہیں, اگر حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا کی روح کو اسحال کر دی جائے, ہر نماز کے بعد پڑھتے ہیں, سونے کے وقت پڑھتے ہیں, بزرگان دین فرماتے ہیں اگر یہ پڑھ کے یوں دعا کر لی جائے کہ یا اللہ ان کا اسحال ثواب محمد مصطفیٰ کی بارگاہ میں پہنچا, حضرت علی رضی اللہ عنہا انہوں نے مشورہ دیا تھا, خاتون جنت کو بھیجا تھا, ان کی روح کو اسحال ثواب ہو جائے, اور خاتون جنت کی روح کو اسحال ثواب ہو جائے,
رب تعالی جل شانہ کا نام تینوں میں ہے، تو جس کسی نے خدا تک پہنچنا ہے اور اللہ تعالی جل شانہ کی بارگاہ میں پہنچنا ہے، یہ تسبیح پڑھ کر یوں کر لے گا، خدا تعالی جل شانہ دل میں بسیرا کر لے گا۔